أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। आज से हम लोग कुरान अरबी का एक शॉर्ट कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं और इस कोर्स में हम लोग अरबी के कुछ कवायद सीखेंगे, थोड़ी सी ग्रामर सीखेंगे, जिसके ज़रिए तकरीबन कुरान के 50-60,000 वर्ड्स को जानेंगे। और यही ग्रामर सीखने का फ़ायदा होता है कि हम थोड़े से बोल सीखते हैं और हमें बहुत सारी चीज़ों का पता चल जाता है। लेकिन अक्सर लोग सवाल करते हैं कि कुरान समझने के लिए अरबी सीखनी क्यों ज़रूरी है। तो इसका सिंपल सा जवाब है कि अगर आप कुरान को दिल से महसूस करना चाहते हैं तो फिर अरबी सीखनी ज़रूरी है, क्योंकि कुरान और उसका तर्जमा उसमें उतना ही फ़र्क है जितना खालिक और मखलूक में है। क्योंकि कुरान के अल्फाज खालिक के हैं यानी अल्लाह ताला के, और तर्जमे के अल्फाज किसी इंसान यानी मखलूक के होते हैं। और इंसान चाहे कितना भी बड़ा आलिम बन जाए, वो अल्लाह के इल्म और मर्तबे को नहीं पहुंच सकता। मतलब कुरान जो अरबी में है उसका जो इफेक्ट है वो उसके तर्जमे का नहीं हो सकता। और यही वजह है कि जब अरब लोग कुरान की तिलावत करते हैं तो उन पर दिक्कत तारी हो जाती है, वो उसको महसूस करते हैं, उसका इफेक्ट होता है उन पर। लेकिन हम लोग जितनी दफा मर्जी कुरान पढ़ लें, सुन लें, हम पर वो असर ही नहीं होता, क्योंकि हम उसे महसूस नहीं कर पाते। और जो कुरान का असल मौजज़ा है वो अरबी जुबान में है। अगर आप उस मौजज़े को हासिल करना चाहते हैं, महसूस करना चाहते हैं, तो फिर हमें थोड़ी सी एफर्ट करके अरबी सीखनी होगी। और वैसे भी देखें ना, अल्लाह ताला ने हमें कितनी नेमतें अता की हैं, सुनने की, देखने की, समझने की। इन सारी नेमतों को इस्तेमाल करके हम दुनियावी इल्म सीखते हैं, हम मैथ सीखते हैं, इंग्लिश सीखते हैं, साइंस, उर्दू। लेकिन इन नेमतों, इन सलाहियतों को शुक्र अदा करने का असल हक ये है कि हम कुरान को सीखें, उसकी जुबान को सीखें जो अल्लाह का कलाम है। और वैसे भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, कि तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान सीखें और सिखाएं। तो क्यों ना हम बेहतरीन लोगों में शामिल हो जाएं। और वैसे भी हम उर्दू बोलने वालों के लिए तो अरबी सीखनी और भी आसान है, क्योंकि उर्दू में तकरीबन 80% वर्ड्स जो हैं वो अरबी जुबान से हैं। हम उनसे पहले ही फेमिलियर हैं, तो हमारे लिए तो और ही ज्यादा अल्लाह ताला ने आसानी पैदा कर दी। तो आइए कोर्स का आगाज करते हैं। किसी भी जुबान को सीखने के लिए उनका जो बुनियादी यूनिट है उसको सीखा जाता है। जैसे आपने इंग्लिश सीखनी है तो अल्फाबेट से स्टार्ट करेंगे, फिर उससे वर्ड्स बनेंगे और फिर सेंटेंसेस। इसी तरह उर्दू में हरूफ तहज्जी होते हैं, उससे अल्फाज बनाए जाते हैं और फिर जुमले। तो अरबी का जो बेसिक यूनिट है वो हरूफुल हिजा कहलाता है। और आप ये देखें कि उर्दू से काफी मिलते जुलते हैं, बल्कि उर्दू से भी कम इसके लेटर्स हैं, यानी उर्दू से भी ज्यादा आसान है। इसके अरबी में टोटल जो हरूफुल हिजा है वो 28 हैं। और फिर अरबी में हम साउंड को प्रोनाउंस करने के लिए कुछ हरकत का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि कोई आवाज बारीक करके निकालनी है, ई करके तो जेर इस्तेमाल होगी, ऊ करके कोई आवाज प्रोनाउंस करनी है तो उसके लिए पेश का इस्तेमाल होगा, आ करके आवाज निकालनी है तो जबर यूज होती है। तो ये बुनियादी हरकत हैं अरबी में, जेर, जबर, पेश और सुकून। जेर का जो अरबी नेम है, जिसको अरबी में कसरा कहा जाता है, जबर को फतहा और पेश को दम्मा और सुकून को जज़म कहते हैं। इसके अलावा जब दो हरकत इकट्ठी हो जाती हैं, दोहरी हरकत, तो उसे तनवीन कहा जाता है। बस एक फर्क है अरबी और उर्दू के हरूफ में कि अरबी में हमजा और अलिफ को एक ही लेटर कंसिडर किया जाता है। सिर्फ फर्क हरकत का होता है कि अगर ये सिंपल होगा तो इसको अलिफ कहा जाएगा, ये अलिफ कहलाएगा। अगर इसके ऊपर कोई हरकत होगी, जबर होगी, जेर होगी या पेश होगी, तो इसको हमजा कहा जाएगा। ठीक है, मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पे एक लफ्ज लिखती हूँ, इंसान। इसमें ये जो पहला है जिसके नीचे जेर आ रही है ये हमजा कहलाएगा, और ये जो सेंटर में आ रहा है जिसके ऊपर कोई हरकत नहीं है इसको हम अलिफ कहेंगे। और फिर ये हरूफ और हरकत ये दोनों जब मिलते हैं, यानी इनके कॉम्बिनेशन से अल्फाज बनते हैं। हरूफ प्लस हरकत, ये हमारे बन जाते हैं अल्फाज। ठीक है, और अल्फाज जो हैं ये फिर आगे से दो किस्म के होते हैं हर लैंग्वेज में, बामायनी और बेमायनी। बामायनी यानी मीनिंगफुल,
اور بے معنی یعنی میننگ لیس. جیسے مثال کے طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں کپڑے شپڑے بدل لیں. اب اس میں کپڑے جو ہے یہ بامعنی ہے اور شپڑے جو ہے یہ بے معنی لفظ ہے, صرف بولنے کے لیے استعمال کر دیا جاتا ہے. اسی طرح روٹی ووٹی, چائے شائے, تو یہ سارے وہ الفاظ ہیں جن میں سے کچھ بامعنی ہے اور کچھ بے معنی. اور عربی میں بامعنی لفظ کو کہا جاتا ہے کلمہ, یعنی اس کا اسپیسیفک نیم یا اس کی ٹرم جو یوز ہوتی ہے اس کو کلمہ کہتے ہیں, کہ جو میننگ فل سینٹینس یا ورڈ ہوگا, میننگ فل ورڈ کو ہم کہیں گے کلمہ. اب جب ہمارا مین فوکس یا ہمارا ٹارگیٹ قرآن ہے تو قرآن میں کوئی بھی لفظ ایسا نہیں ہے جو بے معنی ہو, یعنی قرآن میں میننگ لیس ورڈ جو ہے وہ یوز نہیں ہوئے, کیونکہ اللہ کا کلام ہے, پرفیکٹ ہے, تو ہم بھی بے معنی ورڈ جو عربی کے ہیں ان کو اسٹڈی نہیں کریں گے, یعنی اس میں ہم اپنا ٹائم ضائع نہیں کریں گے. ہم لوگ صرف بامعنی لفظ جو کہ قرآن سے ریلیٹڈ ہیں انہی کو اسٹڈی کریں گے. تو بامعنی لفظ کلمہ کہلاتا ہے, اور کلمہ کی آگے سے 3 ٹائپس ہیں, ٹھیک ہے, یعنی جس کو آپ انگلش میں پارٹس آف اسپیچ کہتے ہیں. تو عربی کے جو پارٹ آف اسپیچ ہیں وہ اور زیادہ ایزی ہیں, صرف 3 ہیں. یہ ہم نے اردو میں بھی پڑھے ہوئے ہیں, اسم, فعل اور حرف. اسم جو ہے یہ کسی چیز, جگہ, شخص کا نام ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور عربی میں 2 چیزیں اور ایڈ ہو جاتی ہیں, یعنی عربی میں اسم جو ہے وہ 5 چیزوں کے لیے استعمال ہوگا. کسی چیز کا نام, کسی جگہ کا نام, شخص کا نام, کام کا نام اور صفت کا نام. مثال کے طور پر ان سب کی ایک ایگزامپل کر لیتے ہیں. چیز کا نام جو ہے اس میں ہم کر لیں گے قلم, جگہ کا نام مکہ, شخص کا نام محمد, ٹھیک ہے. پھر اب اس میں یہ تو ہماری اردو والی اسی طرح ہوگی, چیز, جگہ, شخص. اب آگے عربی کی 2 چیزیں اسپیشل ہیں, ایک ہے کام کا نام اور ایک ہے صفت کا نام, یعنی کسی کی کوئی کوالٹی ہو, اچھائی, برائی, تو اس کے لیے بھی اسم استعمال ہوتا ہے. کام کا نام سے کیا مراد ہے, جیسے کسی کام کو کرنا, اٹھنا, بیٹھنا, سونا, کھانا, تو یہ کام کا نام ہے کیونکہ اس میں کوئی زمانہ شامل نہیں ہے, ٹھیک ہے. کام کیا کرنا, اٹھنا, اٹھنے کا کام ہے, اب وہ پتہ نہیں کس وقت اٹھا ہے, تو یہ جس میں ٹائم فریم ساتھ نہ ہو, زمانہ نہ ہو, وقت نہ ہو, تو اس کو ہم اسم کی کیٹیگری میں لائیں گے, ٹھیک ہے, کام کا نام. مثال کے طور پر نصر, مدد کرنا, اور صرف میں کوئی بھی اچھائی یا برائی, مثال کے طور پر کوئی سچا ہے تو صادقن, یہ اسم میں آئے گا. جھوٹا ہے کاذبن, نیک ہے صالحن, تو یہ بھی اسم کی کیٹیگری میں آئیں گے الفاظ. اچھا, اب نیکسٹ ہے فعل. فعل جو ہے یہ ایسا کلمہ ہوتا ہے جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا زمانے کے ساتھ پایا جائے, یعنی آپ نے پاسٹ میں کوئی کام کیا, ماضی میں کوئی کام کیا, کر چکے ہیں, اور یا آپ اس وقت کر رہے ہیں, یا آپ فیوچر میں, مستقبل میں کرنے کا پلان بنا رہے ہیں, تو جس میں کوئی ٹائم یا زمانہ مینشن ہو کام کے ساتھ, وہ فعل کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. کسی کام کا زمانے کے ساتھ ہونا, مثال کے طور پر اس نے مدد کی, ٹھیک ہے, تو یہ ہمارا ہو گیا پاسٹ میں, ماضی میں مدد ہوئی ہے. مدد کام ہو رہا ہے, کسی کی مدد کی جا رہی ہے, تو یہ پاسٹ میں ہوئی ہے. وہ مدد کرتا ہے, یعنی اس وقت کرتا ہے یا کر رہا ہے, تو یہ ہو جائے گا حال پریزنٹ میں. وہ مدد کرے گا, تو یہ ہمارا ہو جائے گا فیوچر, ٹھیک ہے. تو یہ آ گیا پاسٹ اینڈ پریزنٹ اینڈ فیوچر. تو یہ 3 جو ہیں وہ ٹینسز ہوتے ہیں یا 3 زمانے ہوتے ہیں. اردو میں بھی ہم نے یہ پڑھے ہوئے ہیں اور زیادہ آسان ہے. اچھا, عربی کے جو فعل ہے جو زبانوں پہ بیس کرتا ہے, عربی میں فعل صرف 2 قسم کا ہے, مطلب اس میں کاؤنٹ اور زیادہ کم ہو گیا.
اردو میں ہوتا ہے ماضی، حال اور مستقبل، انگلش میں ہوتا ہے پاسٹ، پریزنٹ اینڈ فیوچر. تو عربی میں صرف دو اس کی ہیڈنگز ہیں. تو عربی میں فعل بیسیکلی دو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ ہوتا ہے. ایک ہے ماضی یعنی جو پاسٹ میں کام ہوگا، اور دوسرا کہلاتا ہے مضارع. ٹھیک ہے، مضارع میں جو ہے یہ پریزنٹ اینڈ فیوچر دونوں انکلوڈ ہو جائیں گے. دونوں زمانے جو ہیں وہ مضارع میں آ جائیں گے. یعنی پریزنٹ اینڈ فیوچر از اکول ٹو عربی کا مضارع اینڈ پاسٹ از اکول ٹو ماضی. اب کلمے کی تیسری ٹائپ یا تھرڈ گروپ اس کا کیا ہے، وہ حرف. حرف جو ہے یہ ایسا کلمہ یعنی ایسا ورڈ ہوتا ہے کہ جس کا اپنا مطلب تو ہوتا ہے، میننگ فل ہوتا ہے، لیکن اس کا مفہوم اس وقت تک واضح نہیں ہوتا جب تک وہ کسی اسم یا فعل کے ساتھ مل کر نہ آ جائے. ٹھیک ہے، یعنی یہ تھوڑا سا ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے کہ اسم اور فعل کے ساتھ مل کر اس کا مفہوم زیادہ کلیئر ہوگا. جیسے مثال کے طور پر حرف ہے سے، ایک حرف ہے مین، پر. ٹھیک ہے، تو مثال کے طور پر کوئی آپ سے پوچھتا ہے کہ کھانا کہاں سے لینا ہے، کھانا کہاں ہے، تو آپ کہتے ہیں سے سے سے. چاہے آپ 10 دفعہ بھی بول دیں گے تو بات کلیئر نہیں ہوگی. اگر آپ کہتے ہیں فریج سے، ٹھیک ہے، الماری سے، تو وہ کسی اسم کے ساتھ مل کر آئے گا تو مفہوم کلیئر ہوگا. تو مثال کے طور پر سے کو عربی میں کہتے ہیں من، یعنی جو ورڈ سے کے لیے عربی میں استعمال ہوتا ہے من. میں کے لیے فی ورڈ یوز ہوتا ہے، پر کے لیے الا. تو یہ ہماری بیسک کیٹیگریز ہیں کلمے کی، اسم، فعل اور حرف. اور جب آپ قرآن کھولیں گے تو اس کے کسی ایک صفحے کو آپ نے اوپن کیا، اس پہ جتنے بھی لفظ ہوں گے، جتنے بھی ورڈز ہوں گے، وہ یا اسم ہوگا، یا وہ فعل ہوگا، اور یا وہ حرف ہوگا. اس کے علاوہ اور کوئی چوتھی کیٹیگری نہیں ہوگی.